جتھے کر کے میری طبیعت آ گئی ہے شاید اتھے میں مکا دیا. میرے استاد مکرم فرماندے سن, غور نہ سننا ذرا ڈیپلی, فرماندے سن اے میری اماں کی بیٹی جو کام ہم سے اللہ کربلا میں لینا چاہتا ہے وہ ہمارے خاندانی روایات کے مطابق ہے. شاید بزرگ سمجھے نہیں, جو کام مجھ سے اللہ کربلا کے کربلا میں لینا چاہتا ہے وہ میرے خاندانی روایات کے مطابق ہے, اور جو کام اللہ ہم سے شام میں لینا چاہتا ہے وہ میرے خاندان میں کبھی نہیں ہوا. فرمایا کھول کے بیان کرو, فرمایا حمزہ ہمارا شہید, جعفر طیار ہمارا شہید, بابا میرا شہید, اماں میری شہیدہ, شہادت ہمارا ورثہ ہے, قتل ہونا ہماری عادت ہے. یہ تو ہمارے خاندان میں پہلے بھی ہوا ہے, اور ہماری بیٹیوں کا ننگے سر آپ عورت سے گزرنا یہ پہلے کبھی نہیں ہوا. آواز ہوتی ہے ویر کربلا تیرے ذمہ شام میں. صدقے جاوا یہی وجہ تھی کہ جب شام سے پلٹ جاتا علامہ رشید ترابی کے جملے, وہ فرماتے ہیں مدینے آ کے اس سفر کے بعد ہر بی بی اونٹ سے اتری ہے, زہرا کی بیٹی اونٹ سے گری ہے. اوتھے کپڑے رسول سی, اوتھے بی بی اونٹ تو تلے ڈگ پئے. حضرت سجاد نے فرمایا اما میرے ہاتھ چاہتے رکھو میں تمہیں اٹھا کے نانے دی, ہاں بولو قبر پر لے جاؤں. فرماتے ہیں ٹھہر جا سجاد, پیچھے ہو جا, میں نانے کو آپ جان دے. کیا بندے جملے نے علماء لکھتے ہیں سہرا کی لاڈلی یہاں سے لے کے قبر رسول تک کیسے گئی, جیسے حسین اکبر کی لاش پہ گئے تھے. فرماندے نے اما لا ہاتھ انج کیتا نے تے قبر تے ہاتھ رکھ کے بی بی فرماندی ہے نانا تیری بیٹی پردیس سے واپس آئی ہے اور تیرے لیے ایک تحفہ لے کے ہائے کدی آئی ہے میرے پاس تحفہ. اجڑے بھی تحفے لے اوندے نے, اجڑے تحفے لے اوندے نے. ہاں سنو تحفہ کی فرماندے نے تیری بیٹی تیرے لیے نانا ایک تحفہ لے کے آئی ہے. عزادارو وہ تحفہ کی تھی؟ فرمایا لا فضا میں نانے کو وہ تحفہ دوں. حضرت فضا نے صندوق کھولا ایک کرتا نکالا ہے سر, ایک کرتا نکالا جس میں ہزار سے زیادہ سوراخ تھے, خون لگا ہوا تھا, وہ ہاتھ پہ رکھا میری مرشدادی نے وہ کرتا یوں نانے کی قبر پہ بچھایا. کربلا خدا کی قسم کہتے ہیں مدینے میں ایسے تھا جیسے زلزلہ آ گیا ہو. آخری جملہ ہاتھ قبر پہ رکھ کے بی بی فرماتی ہے پاپا نانا اے میری چچے امجد یہ تیرے بیٹے کا گلبا ہے, اجے دین ابھی بھی ہے. آخری جملہ یہ دین ہے تیرے بیٹے کا گلبا لائی ہوں. جب رات ڈھل جائے گی جب غیر مرد یہاں کوئی نہیں ہوگا تیری بیٹی اپنا گلبا بھی لائے گی. پھر بیٹے دسی تیرے پتر نو زیادہ ماریا یا تیری بیٹی نو زیادہ. تین بار یا امین کہہ دیو ذرا, بیماروں کی شفا واسطے, بے روزگار دے روزگار واسطے,